To stay updated, subscribe to TJA Academy. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج ہم دیکھنے جا رہے ہیں بچوں, جو لاسٹ لیکچر میں ہم نے یہ ڈسکس کر لیا کہ جو بیسک پینل ڈیٹا ٹیکنیکس ہیں, پی او ایل ایس, بگ افیکٹ ماڈل, رینڈم افیکٹ ماڈل, وہ کب استعمال ہوتے ہیں, کیا ان کا تھیوریٹیکل بیک گراؤنڈ ہے اور وہ کیسے استعمال کیے جاتے ہیں. فکس افیکٹ ماڈل انٹرسیپٹ کو چینج کرنے کے لیے کیا لاجک استعمال کر رہا ہوتا ہے, رینڈم افیکٹ ماڈل کیا لاجک استعمال کر رہا ہوتا ہے اور کیسے اس کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے. آج ہم دیکھیں گے کہ ہاؤ ٹو پرفارم, ہم کیا کیا پرفارم کریں جس سے ہمیں پتہ لگے کہ ہم پی او ایل ایس استعمال کریں یا ہم فکس افیکٹ استعمال کریں یا ہم رینڈم افیکٹ استعمال کریں. دیکھیں, سب سے پہلے آپ کے پاس کوئی بھی پینل ڈیٹا ہو, آپ اس پر پینل لیس اسکوائر یا پی او ایل ایس پول آرڈینری لیس اسکوائر اور پی او ایل ایس پول آرڈینری لیس اسکوائر اپلائی کریں. یعنی یہ آپ کے پاس ماڈل ہے آئی ٹی. ابھی آپ نے ایزیوم کر نہیں لیا کہ یہ سیم ہے, آپ سب سے پہلے کیا اپلائی کریں گے, پول آرڈینری لیس اسکوائر. جب آپ نے یہ ماڈل رن کر لیا تو اب آپ کو یہ جاننا ہے کہ کیا جو پی او ایل ایس رن کیا ہے ہم نے یہی ٹھیک ہے. یہی ٹھیک ہونے کا مطلب ہے کہ انٹرسیپٹ سب کا سیم ہے, تمام انٹیٹیز کا, کیا یہی ٹھیک ہے یا ہمیں فکس یا رینڈم کی طرف جانا پڑے. آئی ریپیٹ, جب آپ نے ماڈل رن کیا تو ماڈل رن کرنے کے بعد اب آپ کو یہ کنفرم کرنا ہے, کیونکہ اس کے رن کرنے کا اور جو ایزمشن ہے وہ کیا ہوتی ہے کہ آپ نے سب کے انٹرسیپٹ کیسے ایزیوم کیے ہوئے, سیم ایزیوم کیے ہوئے. تو جب سب کے انٹرسیپٹ آپ نے سیم ایزیوم کیے ہوئے تو پھر آپ یہ پی او ایل ایس رن کر لیتے ہیں. لیکن اب پی او ایل ایس رن کرنے کے بعد ہمیں اس چیز کو کنفرم بھی کرنا ہے کہ کیا واقعی جو ہم نے سب کو ایزیوم کیا ہے وہ سیم ہے, یا پھر اگر وہ سیم نہیں ہے تو پھر ہمیں کہاں موو کرنا پڑے گا, فکسڈ یا رینڈم افیکٹ کی طرف. تو بالکل اسی طریقے سے جب آپ اس ماڈل پہ فرسٹ پی او ایل ایس اپلائی کر دیں, پہلا اسٹیپ پی او ایل ایس اپلائی کر دیں. دوسرا اسٹیپ, جب آپ اس ماڈل پہ پی او ایل ایس اپلائی کر دیں گے تو دوسرے اسٹیپ میں آپ نے جب رن کر دیں گے تو اس کے بعد آپ نے بریوش, پگین, یہ پگان جو بھی آپ پروناؤنس کریں, ٹیسٹ ہم اپلائی کرتے ہیں. بریوش پگین ٹیسٹ کا جو ہائپوتھیسز ہوتا ہے ایچ ناٹ نل ہائپوتھیسز, وہ ہوتا ہے نو ایفیکٹ. نو ایفیکٹ ہونے کا مطلب ہے کہ اینٹیٹیز کا انٹرسیپٹ پہ کوئی فرق نہیں ہے, تقریباً سب کا ایک جیسا ہے, جو انٹرسیپٹ وہ سب کا ایک جیسا ہے. تو اگر اس کی پی ویلیو, پرو ویلیو فار ایگزامپل, گریٹر دین 0.05 آئے گا تو ایکسیپٹ کریں گے, اور اگر لیس دین 0.05 آئے گا تو ریجیکٹ کریں گے. ایکسیپٹ کرنے کا مطلب یہی کہ یہی ٹھیک ہے, انٹرسیپٹ سب کے ڈفرینٹ, کوئی خاص ویلیو نہیں کر رہے تو آپ پی او ایل ایس ہی رن کر لیں. لیکن اگر یہ ہائپوتھیسس ریجیکٹ ہو گیا, اگر یہ ہائپوتھیسس کیا ہو گیا, ریجیکٹ ہو گیا, تو ریجیکٹ ہونے کے بعد جو تیسرا اسٹیپ ہے, اگر ریجیکٹ ہو گیا, اگر یہاں پر ایکسیپٹ ہو گیا تو یہاں پر ختم ہو جائے گی, کنکلوڈ ہو جائے گی بات, یہ ماڈل نہیں ٹھیک ہے. لیکن اگر یہ ہائپوتھیسس کیا ہو گیا, ریجیکٹ ہو گیا, اس کا مطلب ہے نو ایفیکٹ ریجیکٹ ہو گیا, یعنی ایفیکٹ ہے, یعنی جتنی اینٹیٹیز ڈفرینٹ ہیں ان کا انٹرسیپٹ بھی ڈفرینٹ ہے. تو اس کے بعد جو تیسرا اسٹیپ ہے وہ ہے آپ کے پاس, آپ رن کریں گے رینڈم ایفیکٹ ماڈل. آپ اس لیے رن نہیں کریں گے, آپ نے ایزیوم کر لیا کہ رینڈمنیس کی وجہ سے ہی ڈفرینٹ آ رہا ہے, نہیں, رینڈم افیکٹ ماڈل. جب آپ رینڈم افیکٹ ماڈل رن کر لیں گے تو رینڈم افیکٹ ماڈل رن کرنے کے بعد پھر ایک اور اسٹیپ ہے, آپ اپلائی کریں گے ہاؤزمین ٹیسٹ. اس کا پورا نام ہے ڈربوو ہاؤزمین ٹیسٹ, ہم آسانی کے لیے کہہ دیتے ہیں اپلائی ہاؤزمین ٹیسٹ. اپلائی کیا کریں گے, ہاؤزمین ٹیسٹ. ہاؤزمین ٹیسٹ کا جو ہائپوتھیسز ہے ایچ ناٹ, وہ ہے آپ کے پاس رینڈم افیکٹ از پریفرڈ. رینڈم افیکٹ کو کیا کیا جا رہا ہے, پریفر کیا جا رہا ہے. اگر اس کی پی ویلیو گریٹر دین 0.05 ہو تو ایکسیپٹ کریں گے, اور اس کی پی ویلیو لیس دین 0.05 ہے تو ریجیکٹ کریں گے. اگر اس کی پی ویلیو گریٹر دین 0.05 آ جائے, اس کا مطلب ہے رینڈم افیکٹ از پریفرڈ, ایکسیپٹ ہو گیا, تو یہیں پر بات ختم ہو جائے گی.
یعنی جو رینڈم افیکٹ آپ ماڈل آپ نے رن کیا ہے وہی آپ کے لیے ٹھیک ہے. لیکن اگر فار ایگزامپل یہ آپ کے پاس ریجیکٹ ہوا تو اس کے ریجیکٹ ہونے کا مطلب ہے رینڈم افیکٹ ماڈل نہیں ہے. تو جب رینڈم افیکٹ پریفر نہیں ہے تو پھر کون سا ماڈل پریفر ہوا؟ فکس افیکٹ ماڈل. اس کے ریجیکشن کا مطلب ہی یہی ہے. میں یہاں پر یہ لکھ دیتا ہوں کہ اگر ہائپوتھیسس یہ والا ہاؤزمین ٹیسٹ کا ہائپوتھیسس ریجیکٹ ہوا تو اس کا مطلب ہی یہی ہے فکسڈ افیکٹ ماڈل از پریفرڈ. تو اس کے بعد جو اگر یہاں پہ بات ختم ہو نہیں ہوئی آگے گئی تو اس کے بعد جو اسٹیپ نمبر 5 ہے وہ 5 اسٹیپ میں آپ کے پاس رن فکسڈ افیکٹ ماڈل. تو آپ کیا رن کریں گے؟ فکسڈ افیکٹ ماڈل. تو یہ تو آپ کے پاس کچھ پروسیجر اور کچھ سیکوینس جس میں آپ پینل ڈیٹا انالیسس کو ایسٹیمیٹ کریں گے. جیسے آئی ریپیٹ آپ تو دیکھیں ہم یہاں ریپیٹ کرتے ہیں کہ فار ایگزامپل یہ ماڈل ہے آپ کے پاس, آپ نے پی او ایل ایس رن کیا. پی او ایل ایس رن کرنے کا مطلب ہے آپ ایزیوم کر رہے ہیں کہ انٹرسیپٹ سب کا سیم ہے, لیکن اس کی کنفرمیشن آپ کریں گے پی او ایل ایس رن کرنے کے بعد بلیوش پیگین ٹیسٹ سے. اس کا ہائپوتھیسس نو افیکٹ. اگر یہ ایکسیپٹ ہو جاتا ہے پی ویلیو سے زیادہ آ جائے تو اس کا مطلب ہے ایز اینٹیٹیز کے ڈفرینٹ ہونے کا کوئی افیکٹ نہیں ہے, تو جو پی او ایل ایس رن کیا وہ ٹھیک ہے, یہاں پر ماڈل یہیں پہ رہ جائے گا. لیکن اگر یہ ہائپوتھیسس ریجیکٹ ہوتا ہے اس کا مطلب انٹرسیپٹ ڈیفرنٹ ہے, تو اب آپ پی او ایل ایس پہ کام نہیں کر سکتے, فکس افیکٹ رینڈم افیکٹ پہ جانا پڑے گا. جب آپ فکس افیکٹ رینڈم افیکٹ کی طرف جائیں گے تو آپ اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے آپ نے رینڈم افیکٹ رن کرنا ہے. رینڈم افیکٹ رن کرنے کے بعد ہی آپ کو یہ آپشن دے گا ہاؤزمین ٹیسٹ کا, اپلائی ہاؤزمین ٹیسٹ. اور ہاؤزمین ٹیسٹ کا جو ہائپوتھیسس ہے وہ ہے رینڈم افیکٹ از پریفرڈ. اگر یہ ایکسیپٹ ہو گیا یعنی اس کی پی ویلیو 0.5 زیادہ آ گئی, 0.5 زیادہ آ گئی, تو آپ یہیں پر اسٹاپ کر جائیں گے, یعنی رینڈم افیکٹ جو بھی آپ نے رن کیا ہے وہی ماڈل آپ کے لیے ٹھیک ہے. لیکن اگر یہ ہائپوتھیسس ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو رینڈم افیکٹ کے ریجیکٹ ہونے کا مطلب ہی یہی ہے کہ فکسڈ افیکٹ از پریفرڈ. تو پھر لاسٹ جو آپ کے پاس میں آئے پھر آپ کیا رن کریں گے؟ فکسڈ افیکٹ ماڈل رن کریں گے. تو یہ تو آپ کے پاس کچھ سیکوینس کچھ پروسیجر جب آپ اس کو اپلائی کریں گے ویوز میں, اور جو ہمارے پاس جو ای ویوز کے ساتھ ویڈیو ہے اس میں یہ پروسیجر بھی آپ کو ڈسکس کیا ہوا ہے. تو کافی زیادہ اس لیکچر سے آپ کو سیکوینس کے ساتھ ذرا آسانی ہو جائے گی. تو آئی ہوپ یہ جو ایسٹیمیشن پروسیجر اور یہ اسٹیپس ہیں پینل کے بیسک اسٹیپس جو ہیں یہ آپ کو کلیئر ہوئے ہوں گے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں.